ایک ایسے نبی جنہیں ایک دیو ہیکل ویل نے نگل لیا آپ ایسی کون سی خطا سرزد ہو گئی تھی اور آپ مچھلی کے پیٹ میں چالیس دن زندہ کیسے رہے اس ویڈیو میں ہم اس ہستی کے متعلق جانیں گے جن کا واقعہ قرآن مجید میں یونس اور توریت میں جونا کے نام سے آیا ہے تاریخ نے سوری قوم ایک عظیم اور طاقتور قوم کی حیثیت سے جانی جاتی ہے جس کا دارالحکومت اشور تھا اشوری دراصل بنی اسرائیل کی نسل سے تعلق رکھتے تھے جو بخت و نصر کے حملے کے بعد غلام بنا کر بابل اور عراق لائے گئے تھے اس زمانے میں دریائے دلیرے نامی ایک چھوٹی سی بستی تھی اشور کے کسی بادشاہ نے ایک دیوتا کے نام پر نینوا میں ایک مندر بنوایا رفتہ رفتہ دوسرے بادشاہوں نے بھی مندر اور عمارتیں بنانا شروع کر دی اور ایک دور ایسا آیا کہ یہ چھوٹا سا علاقہ سلطنت شوریہ کے عظیم و شان سلطنت میں تبدیل ہو گیا نینوا شہر کے بیچوں بیچ مندر اور شاہی محل تھے جہاں سے اشوریوں کا بادشاہ پورے سلطنت پر حکومت کرتا تھا اور اونچے تخت پر بیٹھ کر بازاروں گلیوں تفریح گاہوں کا نظارہ کیا کرتا تھا اشور کے مغرب علاقے میں لہلہاتے کھیت تھے پورا شہر درختوں اور باغات سے سر سبز و شداب تھا اشوریہ لوگ پتھر تراشنے کے فن میں بھی ماہر تھے لہٰذا جگہ جگہ سنگ مرمر کے دیواروں پر انہوں نے اپنے دیوتاؤں کے نقش و نگار بنا رکھے تھے مختصر یہ کہ نینوا تہذیب و تمدن کے لحاظ سے انتہائی ترقی یافتہ شہر تھا اشدر دیوتا ان کا سب سے بڑا دیوتا تھا نیز یہ لوگ بادشاہ کو بھی خدا کے درجہ دیا کرتے تھے یہ لوگ بت پرستی اور کفر و شرک میں مبتلا تھے اس وقت نینوا کی آبادی ایک لاکھ سے زیادہ تھی اور یہ سات سو قبل مسیح کا زمانہ تھا اللہ نے اس زمانے میں اس قوم کی ہدایت کے لیے حضرت یونس علیہ السلام کو بھیجا حضرت یونس کا پورا نام یونس ابن متا تھا آپ حضرت بود علیہ السلام کی اولاد میں سے تھے جبکہ بعض مفسرین نے لکھا ہے کہ یونس علیہ السلام کا تلق بنی اسرائیل سے تھا آپ حضرت یوسف کے چھوٹے بھائی بنیامین کے بیٹے تھے جب آپ کو نبوت ملی اس وقت آپ کی عمر اٹھائی سال تھی آپ پر ایک صحیفیہ بھی نازل ہوا جو تریت میں یونا کے نام سے موجود ہے حضرت یونس سب سے پہلے شوری بادشاہ کے پاس گئے اور اسے پیغام حق سنایا اسے خدائی کے جھوٹے دعوے سے توبہ کرنے کا حکم دیا اور ایک اللہ کی عبادت کی طرف بلایا یونس علیہ السلام نے اسے ان اسرائیلی قیدیوں کو آزاد کرنے کا بھی حکم دیا جسے اس نے قید کر رکھا تھا نینوا کا بادشاہ آپ کی باتیں سن کر غضبناک ہو گیا اور آپ کی جان کا دشمن بن گیا لہٰذا آپ علیہ السلام نینوا کے عوام کے پاس گئے اور انہیں توحید کی دعوت دی انہیں شرک و بت پرستی اور دوسری برائیوں سے توبہ کرنے کو کہا مگر اہل نینوہ نے ایمان لانے سے انکار کر دیا یونس علیہ السلام سلسل اس کوشش میں رہے کہ ان کی قوم کے لوگ راہ راست پر آ جائیں آپ نے انہیں بہت سمجھایا اور دعوت کے کام کو جاری رکھا دیکھتے دیکھتے چالیس سال کا عرصہ گزر گیا لیکن یہ قوم حضرت یونس کا انکار کرتی رہی اور شرک پر ڈٹے رہے نیز حضرت یونس کو دھمکیاں بھی دی گئیں کہ اگر آپ نے اشد دیوتا کے خلاف کچھ کہا تو وہ آپ کو قدر کر دیں گے آخر کار حضرت یونس اپنے قوم سے مایوس ہو گئے جب ان کی سرکشی اور نافرمانی انتہا کو پہنچ گئی تو اللہ نے حضرت یونس کو حکم دیا کہ لوگوں کو آگاہ کر دو کہ تین دن کے اندر ان پر عذاب آنے والا ہے لہٰذا آپ نے اہل نما کے سامنے اعلان کیا کہ اگر تم نے تین دنوں کے اندر بت پرستی اور شرک سے توبہ نہ کی تو تم پر اللہ کا کہر نازل ہوگا اور پورا شہر تباہ و برباد ہو جائے گا لوگوں نے آپ کا مذاق اڑایا اور جواب میں کہا ہم تمہارے رب کی طرف سے عذاب کے منتظر رہیں گے آپ کی قوم نے اپس میں مشورہ کیا تو اس بات پر سب کا اتفاق ہوا کہ یونس کو کبھی جھوٹ بولتے نہیں دیکھا گیا لہذا ان کی بات نظر انداز نہیں کرنی چاہیے مشورے میں یہ بھی طے ہوا کہ دیکھا جائے کہ اگر یونس علیہ السلام رات بستی کے اندر اپنے گھر میں مقیم رہتے ہیں تو سمجھ لو کہ کچھ نہیں ہوگا اور اگر وہ یہاں سے کہیں اور چلے جاتے ہیں تو یقین کر لو کہ صبح عذاب ضرور آئے گا حضرت یونس علیہ السلام رات اس بستی سے نکل گئے صبح ہوئی تو عذاب الہی کا ایک سیاہ دھواں بادل کی شکل میں بستی والوں کے سروں پر منڈلانے لگا جب وہ ان کے قریب ہونے لگا تو ان لوگوں نے یقین ہو گیا کہ اب وہ سب ہلاک ہونے والے ہیں دراصل حضرت یونس علیہ السلام اپنی قوم سے ناراض ہو کر چلے گئے تھے مگر انہیں وہاں سے نکلنے کا حکم نہیں دیا گیا تھا وہ عذاب کی اطلاع دینے کے بعد اللہ کی اجازت کے بغیر اپنا علاقہ چھوڑ گئے تھے اثار عذاب دیکھ کر جب اشوریوں نے توبہ استغفار کی تو اللہ نے انہیں معاف کر دیا اللہ تعالیٰ کسی قوم کو اس وقت تک عذاب نہیں دیتا جب تک وہ اپنی ہجرت پوری نہ کر لیتا پس جب یونس علیہ السلام نے قوم میں ملک کے آخری لمحے تک نصیحت کا سلسلہ جاری نہیں رکھا اور اللہ کے مقررہ کردہ وقت سے پہلے وہ خود ہی ہجرت کر گئے تو اللہ کے انصاف نے اس قوم کو عذاب دینا گوارہ نہ کیا اور انہیں معاف کر دیا گیا جب حضرت یونس علیہ السلام فراد کے کنارے پہنچے تو ایک کشتی کے مسافروں سے بھرا ہوا پایا حضرت یونس کشتی میں سوار ہو گئے اور کشتی نے لنگر اٹھایا پورے دن میں کشتی سمندر میں سکون سے چلتی رہی اچانک اونچی اونچی لہریں اٹھنے لگیں لوگوں نے اپنا سازو سامان سمندر میں پھینک دیا کہ کشتی کا بوجھ کم ہو جائے لیکن کشتی کا بوجھ پھر بھی کم نہ ہوا جب کشتی ڈگمگانے لگی تو کشتی کے غرق ہونے کا یقین ہونے لگا اہل کشتی نے اپنے قیدے کے مطابق کہا کہ ایسا معلوم ہوتا ہے کہ اس کشتی میں کوئی غلام اپنے آقا سے باغا ہوا ہے جب تک اس کو اس کشتی سے الگ نہ کیا جائے گا نجات مشکل ہے یونس علیہ السلام نے سنا تو ان کو تنبیہ ہوا کہ اللہ کو میرا نیرما سے وہیں کا انتظار کیے بغیر اس طرح چلے آنا پسند نہ آیا اور یہ میری آزمائش کے اثار ہیں یہ سوچ کر انہوں نے اہل کشتی سے فرمایا کہ میں ہی وہ غلام ہوں جو اپنے آقا سے بھاگا ہوا ہوں لہذا تین مرتبہ قرآن دازی کی گئی اور تینوں مرتبہ حضرت یونس کا نام نکلا تب مجبور ہو کر انہوں نے حضر یونس کو دریا میں ڈال دیا اس وقت اللہ نے ایک بڑی مچھلی کو حکم دیا کہ انہیں نگل لو یہ تمہارا غذا نہیں ہے اس لیے ان کو جسم پر کوئی تکلیف نہیں ہونی چاہیے مچھلی نے حضرت یونس کو اپنے پیٹ میں نگل لیا یونس علیہ السلام نے جب مچھلی کے پیٹ میں خود کو زندہ پایا تو بارگاہِ الٰہی میں اپنی ندامت کا اظہار کیا کہ میں وہی الہی کا انتظار کیے بغیر اور اللہ سے اجازت لیے بغیر امت سے ناراض ہو کر نینوا سے نکل آیا حضرت یونس نے مچھلی کے پیٹ میں اللہ کو پکارا ان پر تین اندھیرے اکٹھے ہو گئے تھے رات کا اندھیرا مچھلی کے پیٹ کا اندھیرا اور سمندر کا اندھیرا آپ نے ان اندھیروں میں یہ کلمات کہے اللہ تیرے سوا کوئی معبود نہیں تو یکتا ہے میں تیری پاکی بیان کرتا ہوں بے شک میں اپنے نفس پر خود ہی ظلم کرنے والا ہوں روایتوں کے مطابق اگر حضرت یونس یہ تصویر نہ کہتے تو قیامت تک مچھلی کے پیٹ میں رہتے ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جب یونس نے یہ دعا کی تو یہ کلمات عرص کے گرد گھومنے لگے فرشتے کہنے لگے کہ یہ بہت دور دراز جگہ سے آواز آ رہی ہے لیکن کان اس سے پہلے اس آشنا ضرور ہیں اور آواز بہت ہی کمزور ہے اللہ نے حضر یونس کی درد بھری آواز کو سنا تو فرمایا کہ تم اس آواز کو نہیں پہچانتے انہوں نے کہا نہیں فرمایا یہ میرے بندے یونس کی آواز ہے رشتے نے کہا یہ وہی یونس ہے جس کی پاک عمل قبول شدہ ہر روز تیری طرف چڑھتے تھے اے اللہ مصیبت کے وقت اس پر رحم کر تو اس وقت اللہ نے مچھلی کو حکم دیا کہ وہ آپ کو بغیر کسی تکلیف کے سمندر کے کنارے اگل دے روایتوں کے مطابق یونس علیہ السلام چانس چالیس دن اس مچھلی کے پیٹ میں رہے اور اس کے بعد اللہ کے حکم سے اس مچھلی نے آپ کو سمندر کے کنارے اگل دیا مچھلی کے پیٹ میں رہنے کی وجہ سے آپ کا جسم ایسا ہو گیا تھا جیسے کہ پرندے کا پیدا شدہ بچہ جس کا جسم نرم ہوتا ہے اور جسم پر بال تک نہیں تھے غرض حضر یونس بہت ہی کمزور اور ناتما حالت میں خشکی پر ڈال دیے گئے تھے اس کے بعد اللہ نے سمندر کے کنارے پر ایک بیردار درخت اگایا روایتوں کے مطابق وہ کدو کا پودا تھا جس کے ذریعے حضرت یونس علیہ السلام پر سایہ ہو گیا اس کے علاوہ اللہ نے ایک جنگلی بکری بیج دی جو زمین کی گھاس اور جڑی بوٹیاں کھاتی تھی اور صبح و شام آپ کو دودھ پلاتی تھی یہاں تک کہ آپ تندرست ہو گئے حضرت یونس حضرت کے اس سائے میں جھومپری بنا کر رہنے لگے یونس علیہ السلام کی قوم انہیں تلاش کرتی ہوئی ایک دن اس ساحل کے کنارے پہنچ گئی اور انہوں نے آپ کو دیکھ لیا انہوں نے آپ کے ہاتھ پر اسلام کی بیعت کر لی اور ساتھ ہی اللہ سے توبہ استغفار کرنے لگے یونس علیہ السلام دوبارہ نینوا چلے گئے اور وہاں رہ کر اپنی قوم کی رہنمائی فرمائی حضرت یونس کی زندگی نینوا ہی میں گزی اور وہیں آپ کا انتقال ہو گیا اس قصے میں ہمیں یہ سبق ملتا ہے کہ کسی بھی حال میں اللہ کی رحمت سے مایوس نہیں ہونا چاہیے اور نہ ہی ہدایت کے معاملے میں اپنی ذات پر بھروسہ کرنا چاہیے ہدایت تو بس اللہ ہی کی طرف سے ہے ہمارے ذمہ بس پیغام حق پہنچانا ہے